شجاعت کروڑ لوگ اس زینب کی آنے والی قیامت کروڑ لوگ مشکل کشا کے لال کی مشکل کشائی کو یاد آیا فرض فاق بن سکا کہ جائی کو او فضا سے بولی جا کے تے پیغام بھائی کو او خیمے میں بل شور کے آئی بھائی کو او دکھ ہوگا پاس ان جو فوراں نکاؤں گی او گر بولا ہے ان سے میں ملنے کو جاؤں گی کہاں بھائی بات سنتے ہی وہ کہہ دکھے گیا لمحوں میں سارا غیظ غضب یوں ہوا ہوا جیسے کسی نے شولے پہ پانی چھڑک دیا اور دل کو محسوس کر کے تمنا ہے مر تو ارے اس طرح پہنچا سانی زرا کے رو پر ہوں اور جیسے قرآن جاتا ہے آقا کے رو پر ہوں دستے ادب کو جوڑ کے پہلے کیا سلام قدموں پہ مل کے آنکھوں کو پھر یوں کیا کلام خادم ہوں میں تو آپ کا ہے آخر ایمان وہ کیا حکم ہے حضور کا حاضر ہے یہ غلام اور کچھ اور اپنا نقش غلامی مار دوں اور کریے تو سر یہ آپ کے قدموں پہ وار دوں زینب طرف کی بولی تم پر بہن مثال ارے محفوظ ہاتھ بلا سے رکھے تم کو کردگار اہلِ حرم کے پردے کا تم پر رہے نظر اور تم ہو تو قلب طرح ارے قربان جاؤں خیمِ ہٹاؤ تڑائی سے اور اس وقت ہاتھ خیش لو بھیا لڑائی سے اے اللہ امتحان وفادار یہ دلے اور غصے کو ضبط کرنے کی مطلب ہوئی نہ دے جوشِ بدار میں کر کے وفاداریوں میں دے آنکھوں میں عشق بھر کے بولے علی کا شیر ارے ہر امتحان سے ہنس کے گزر جائے گا بلا اور خیر میں سے آپ نکلی تو مر جا بلا ارے اور قصہ بند ہو گیا پانی فینٹ پر اور جب سال کی دست بلا میں بھی سہر بے آتا سفین سلطان بیروبر پھکنے لگے تھے پیار سے اسپال کے جگر اور دسویں کا حال کیا کوئی لائے بیان میں اور کاٹے پڑے ہوئے تھے سبھی کی زبان میں انصار شاہ کر کے نصرت کا حق ادا اور ان لاشوں پہ لاش لا چکے مظلوم میں کربلا مقتل میں اب یمین یہ سارے شہید وہ کوئی نہ تھا اکبر و عباس کے بعد ایک بازوؤں کا زور ایک آنکھوں کا نور تھا وہ کہنے کو بس یہ لشکر شہ قیوم تھا آیا قریب شاہ کے دمدار با وفا کیا ہاتھ چھوڑ کے یا سکتے کرنا وہ دیتی ہے تانے کب سے ہمیں فوج عشق کیا ارے اب تو ملے غلام کو مردان کی رضا وہ جی چاہتا ہے دشت کو لاشوں سے پار دوں اس ساری دہن دریدا زبانوں کو کاٹ دوں بھائی نے شے کو اٹھ کے گلے سے لگا لیا پھر بازروں کو چون کے بولے شہر خدا اور تم بھی سترو کبھی ہے میرا قلب میں فدا ارے تم بھی جدا ہوئے تو بھلا میں جیوں گا کیا او اہل حرم کی آس بناؤں گا کس طرح او اکبر کی لاش اکیلے اٹھاؤں گا کس طرح کب سے بھلک رہی ہے سکینہ اسے بناؤ اخبر اس خیمے میں جاؤ اپنے گلے سے اسے لگاؤ ارے پیاسی ہے تین دوست چھارس اسے بدھاؤ وہ گرم ہو کہے تو نیر پہ مشکیزہ لکھے جاؤ اور ممکن سبیل آب اگر ہو تو خوب ہے وہ اس تشنہ لب کی پیاس بجا دو تو خوب ہے طیب دعا کا